मसीह में मेरे अजीज़ों, आप सबकी सलामती हो। इस सुबह में फिर सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। और कैसे हैं आप? प्रोग्राम यीशु संग सवेरा के साथ, जैसा कि हमने आपके साथ वादा किया है कि हम हर रोज़ हाजिर होंगे, आज फिर हम हाजिर हैं और कलाम की ज़िंदा मिसालें लेकर और कलाम की अपनी रूहों के लिए ग़िज़ा लेकर आपके साथ शामिल होने के लिए आए हैं। हमारे साथ फिर मौजूद हैं पास्टर सरफराज रहमत। आइए उन्हें मिलकर खुश आमदीद कहते हैं, गुड मॉर्निंग कहते हैं। गुड मॉर्निंग पास्टर, गुड कैसे हैं मॉर्निंग। आप? बिल्कुल ठीक सिस्टर जी, बड़ी एनर्जी के साथ आ रहे हैं। हाँ जी। आज मैं ख़ास तौर पे व्यूवर से भी बात करना चाहता हूँ और उनको कहना चाहता हूँ कि बी द लाइट टेलीविज़न ने जो आपके लिए रोज़ों का ये सिलसिला शुरू किया है, जिसमें हर रोज़ आपके लिए नई बातें जो है वो कलाम में से निकल कर सामने आ रही हैं। और इन बातों के ऊपर, यानी इस कलाम की रोशनी में जो हम डिस्कस यहाँ पे कर रहे हैं, चूँकि हमारे पास टाइम बहुत कम होता है और हम लोग बहुत ज़्यादा डिटेल में बात नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम आपको यूँ समझिए कि इशारतन एक पॉइंट की तरफ हम राग़िब कर देते हैं और उस पर मज़ीद आप रिसर्च कर सकते हैं, उस पर मज़ीद आप बाइबल को पढ़ सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई आप उसमें कोई समझें कि तिश्कनी रह गई है और आप उसमें मज़ीद सीखना चाहते हैं, आप अपने कमेंट्स में ज़रूर हमें बताएं ताकि हम उस पर तफसील से फिर अगले प्रोग्राम में बात कर सकें। सो हमें खुशी होगी अगर आप अपने कमेंट बॉक्स में देंगे तो। जी बिल्कुल बिल्कुल, हम इंतज़ार करते हैं, ज़रूर ऐसा कीजिए। जी पास साहब, पिछले दिनों हम जो स्टडी कर रहे थे, जो हम सीख रहे थे, तो उसमें हम सीख रहे थे कि रोज़ा, इबादत, ये मतलब सारे जुज़ हैं खुदा उनके नाम को सराहने के, जलाल देने के और हमारा उससे राब्ता होने के। आज जो है वो हम देखना चाहते हैं कि रोज़ा और परहेज़गारी, इनका भी आपस में गहरा ताल्लुक़ है। परहेज़गारी के बग़ैर रोज़ा मुमकिन नहीं है। तो रोज़ा और परहेज़गारी में दोनों को हम यकजा करके गुनाह से हम किनारा करते हैं, लेकिन इस बारे में कलाम से कैसे सीख सकते हैं? कहाँ हमें वाज़ेह एक शक्ल नज़र आती है कि रोज़ा और परहेज़गारी कैसे मुमकिन है और कैसे हम इसमें कलाम में से हम सिस्टर जी देखते हैं, रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त है जी, 6 बाब और आयत नंबर 12 से हम पढ़ेंगे। बल्कि अगर हम मसीह की मिसाल भी पढ़ लें तो आयत नंबर 10 से हम पढ़ते हैं, क्योंकि मसीह जो मुआ गुनाह के एतबार से एक बार मुआ, अगर अब जो जीता है तो खुदा के एतबार से जीता है। इसी तरह तुम भी अपने आप को गुनाह के एतबार से मुर्दा मगर खुदा के एतबार से मसीह यीशु में ज़िंदा समझो। बस गुनाह तुम्हारे फ़ानी बदन में बादशाही ना करे। इसका मतलब है इससे पहले वो बादशाही करता था लेकिन ईमान के सबब से अब हम खुदा के ख़ानदान के होने के सबब उसकी बादशाही के इनकारी हो गए हैं। तो इसलिए अब हम पर खुदा की दी हुई रास्तबाजी हम पर बादशाही करती है, ठीक है। और इसलिए आगे लिखा है, उसकी ख्वाहिशों के ताबे रहो और अपने अज़ा नाराज़गी के तैयार होने के लिए गुनाह के हवाले ना किया करो, बल्कि अपने आप को मुर्दों में से ज़िंदा जान कर। सबसे पहली शर्त है इंसान को अपनी आइडेंटिटी को, दोबारा से हम वही बात करें जो शुरू में हमने की थी, कि अपनी आइडेंटिटी को पहचानना है कि पहले हम क्या थे और अब हम क्या हैं। इसका मतलब है पहले हम मुर्दा थे लेकिन अब लिखा है मुर्दों में से ज़िंदा जान कर, ठीक है। पहले हम मुर्दा थे लेकिन अब कलाम कह रहा है मुर्दों में से जिंदा जानकर खुदा के हवाले करो और अपने अज़ा रास्तबाजी के तैयार होने के लिए खुदा के हवाले करो, इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा, क्योंकि तुम शरीयत के मुताबिक नहीं बल्कि फ़ज़ल के मुताबिक। तो फ़ज़ल का मतलब एक्चुअली सादा लफ्ज़ों में है जिस चीज़ के हम मुस्तहिक नहीं थे, खुदा ने वो हमें वो दे दिया, वो सलाहियत, वो बरकत, वो उसने अपना रहम हम पर जारी कर दिया है। इसका मतलब है हम इस निजात को किसी भी तरीके से हासिल नहीं कर पा रहे थे, हम इस ज़िंदगी को किसी भी तरीके से हासिल नहीं कर पा रहे थे, हम इस बरकत को, जो मुर्दों में से जी उठने वाली बरकत है, हम उसको हासिल नहीं कर पा रहे थे। तो कलाम कहता है कि ये खुदा ने खुद किया है, रहम है उसका, ठीक है, ये उसने खुद किया है। लेकिन मैं आपके लिए एक आयत 8वें बाब में से पढ़ता हूँ जी। शरीयत इसी अपना रोमियो 8वां बाब है
اس میں سے میں آپ کے لیے ایک آیت پڑھتا ہوں. یہاں پہ لکھا ہے تیسری آیت سے لکھا ہے, اس لیے کہ جو کام شریعت جسم کے سبب سے کمزور ہو کر نہ کر سکی وہ خدا نے کیا, یعنی خدا نے خود وہ ہمارے لیے کیا. بالکل. یعنی اس نے اپنے بیٹے کو گناہ آلودہ جسم کی صورت میں گناہ کی قربانی کے لیے بھیج کر جسم میں گناہ کی سزا کا حکم دیا تاکہ شریعت کا تقاضا ہم میں پورا ہو جو جسم کے مطابق نہیں بلکہ روح کے مطابق چلتے ہیں. اس لیے لکھا ہے کیونکہ جو جسمانی ہے وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں, لیکن جو روحانی ہے وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. اور جسمانی نیت موت ہے مگر روحانی نیت زندگی اور اطمینان ہے. اس لیے کہ جسمانی نیت خدا کی دشمنی ہے کیونکہ نہ تو وہ خدا کی شریعت کے تابع نہ ہو سکتی ہے. جو جسمانی ہے وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے. تو اس لیے جو چیز ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں خدا کو خوش کرنے کے لیے رومیو 6 باب میں 12ویں آیت سے جو چیز ہم پڑھ رہے تھے وہ یہ تھی کہ اپنے اعضاء ہم نے اب نہ راستی کے لیے نہیں بلکہ راستی کے لیے خدا کی بادشاہی کے تابع ہونے کے سبب سے ہم نے خدا کے ہاتھوں میں دینے. مطلب یہ ہے سمپل باجی, جب ہم روزے میں ہوتے ہیں تو پرہیزگاری سے مراد یہ ہے کہ ہم نے حتی الوسع اپنی کوشش کرنی ہوتی ہے کہ اس وقت میں ہم اپنے آپ کو فلی طور پر ڈیووٹڈ کریں کہ خداوند کی مرضی کے مطابق اپنے آپ کو ڈالنے کے لیے اپنی روح, اپنی جان, اپنی بدن کو خداوند کے مذبح پر لے کر آئیں. ٹھیک ہے. اور جب بھی ہماری مقبول قربانی خدا کے حضور میں جو ہے وہ مقبول ٹھہرتی ہے, کیونکہ خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا لیکن اس کا بیٹا یسوع مسیح جو ہمارے سامنے اس لیے بلیدان ہو گیا, قربان ہو گیا تاکہ ہمارے اس جسمانی شرست کو جو ہے وہ ہمیں اس میں سے نکال کر ہمیں روح کے اس عالم میں داخل کرے جس میں خدا ہماری زندگیوں سے ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ہم خدا میں اس کے پھل کو پیدا کر سکیں. اسی لیے کلام میں لکھا روح کا پھل. ٹھیک ہے. تو خدا ہماری زندگیوں سے روح کا پھل اپنے روح کے وسیلہ سے, کیونکہ ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں دیکھا تھا کیا تم نہیں جانتے کہ تم زندہ خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے. تو کرسچینٹی کے اندر خدا ہم سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ ہم پہلے اس کو خوش کریں اور پھر جو ہے خدا ہمیں برکت دے گا. خدا پہلے ہمیں اپنی برکت دیتا ہے, پہلے اپنا روح دیتا ہے, پہلے ہمیں اپنی پاکیزگی دیتا ہے, پہلے اپنی راست بازی دیتا ہے تاکہ اب ہم اسی کے روح کے وسیلہ سے ان چیزوں کو پرفارم کرنے کے لائق ہو سکیں. اس کا مطلب دوسرے لحاظ سے اگر اس کو ہم بیان کرنا چاہیں تو ہم قدر کریں یا نہ کریں پھر یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اس نے ہمیں دے دیا ہے, اب ہم اس کی قدر نہیں کرتے, پرواہ نہیں کرتے, تو یہ ہماری اپنی بات ہے کیونکہ وہ آزاد بھی رکھتا ہے ہمیں. ڈیفینیٹلی اس نے ہمیں کلام میں لکھا آزاد رہنے کے لیے آزاد کیا ہے. بالکل. تو خدا نے ضرور ہمیں فار ایگزامپل نجات دی, رہائی دی, اس کے علاوہ اس نے ہمیں آزادی بھی دی ہے کہ ہم اپنی آزاد ول کے ساتھ, اس کے باوجود کہ خدا کے ہم بیٹے بیٹی ہیں پھر بھی اس نے ہمیں آزاد کیا ہے. اب بھی تمہیں آزادی ہے, ادھر آنا ہے یا ادھر جانا ہے. میں ضرور چاہوں گی کہ ہم اس ٹاپک کو لے کر چلیں کیونکہ آج کے دور میں خدا نے ہی میری نظر, میں سمجھتی ہوں کیونکہ ہمارے ٹاپک میں یہ شامل نہیں تھا لیکن ابھی میرے ذہن میں یہ آیا ہے کہ ہمیں اس پر ضرور بات کرنی چاہیے, کلام سے دیکھنا چاہیے کہ کتنا بڑا حکم ہے یہ کہ اپنے اعضاء ناراستی کے لیے نہ دو, جبکہ ہم آج کے دور میں اپنے اعضاء کے لیے کچھ نہیں سوچ رہے. ہم اپنے اعضاء آرام سے دے رہے ہیں ناراستی کے لیے اور دولت کے لالچ میں. تو یہ کتنا بڑا گناہ ہے جس میں ہم شامل ہوتے جا رہے ہیں اور کوئی ہمیں گائیڈنس شاید مل نہیں رہی. شاید ہم نہ تو خود پڑھتے ہیں اور نہ کوئی ہمیں بتا رہا ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, اور ساری دنیا اسی چکر میں لگی ہوئی ہے کہ بس جتنا ہو سکتا ہے کما لیا جائے, کھا لیا جائے. تو ضرور ہمیں اس پر مزید بات کرنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے میں نہایت شکر گزار ہوں کہ آپ نے وقت دیا اور بہت مطلب خدا کی باتوں کو جس طرح سے آپ بیان کر کے ہم تک پہنچاتے ہیں اور BTL جو ہے وہ لوگوں تک پہنچا رہا ہے, اس کے لیے بڑی خدا کی شکر گزاری کے ساتھ دل بھرا ہوا ہے کہ ہم بات کر رہے ہیں اور لوگوں تک یہ بات پہنچ رہی ہے. اور ہم ضرور ناظرین چاہیں گے کہ اس پر ہم مزید بھی بات کریں. آپ پروگرام یسوع سنگ سویرا دیکھتے رہیں اور
اپنی رائے کے بارے میں جیسے پاس صاحب نے پہلے بھی کہا ضرور آگاہ کیجیے گا. اگر کچھ گزارشات ہوں کچھ سوالات ہوں تو ضرور ہم سے شیئر کیجیے گا. ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے اس پروگرام کو دیکھا. دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور بی ٹی ایل کی موبائل ایپ کو بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یوٹیوب پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں. باکسز پہ بھی آپ جادو باکس ہے اور بہت سارے باکسز ہیں ان پر آپ ضرور دیکھ سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی خیال رکھیے. گاڈ بلیس یو.